وطنها كونها الله هو الله بعد شعبه كونها الله هو الله مهر بابا كونها الله هو الله يا وجه شانها الله هو الله اسك سبني شانها الله هو الله سب لو كي جانها الله هو الله الله ناظرین کرام، مجھے ایک دن مجھے کراچی گلشن کی طرف جانا ہوا تھا، تو میں نے 5 سے 10 منٹ کسی ریسٹورنٹ میں میں نے وہاں اسٹے کی تھی۔ اس ریسٹورنٹ میں وہ 10 منٹ کے اندر میں نے سینکڑوں کی تعداد میں میں نے ان جو بھیک مانگنے والے جو بچے تھے ان سے میری ملاقات ہوئی، اور جو منشیات میں جو ملوث تھے ان لوگوں سے میں نے جا کے ملاقات کی۔ ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ کیا کریں، ملک کے اندر مہنگائی ہے، بھیک نہ مانگنے پہ ہم مجبور ہو چکے ہیں۔ کیا کر رہے ہیں؟ سٹا لگاتے ہیں کیا؟ چرس کا افیون پاؤڈر؟ اچھا، کیوں پیتے ہیں یار؟ نشے کرتے ہیں؟ نہیں، کیا رہا یار، بری بات ہے نا، نشے غلط ہے نا، گندا۔ کیا کر رہے ہیں آپ یہاں پہ؟ کیا کر رہے ہیں؟ مانگنے آئے ہو؟ کہاں سے آپ کا تعلق؟ اچھا، یہ ہے مانگنے والے جو دور دراز سے آ کے یہاں آ کے اس جگہ میں آ کے مانگتے ہیں۔ اور یہ وہ بدقسمت ملک ہے جہاں پہ جو اچھے بھلا انسان یعنی کیا کہ بھیک مانگنے پہ مجبور ہو جاتا ہے۔ چائنا وہ پاکستان وہ دنیا کا واحد ملک تھا جنہوں نے اپنے جو فٹ پاتھ میں جو لوگ تھے ان کو وہاں سے اٹھا کر اور وہاں کے مہذب شہری بنا دیے۔ اور پاکستان وہ واحد بدقسمت ملک ہے جہاں پڑھے لکھے نوجوان یہاں آ کے بھیک مانگنے پہ مجبور ہو جاتے ہیں۔ اور اس وقت پاکستان میں بھوک افلاس اور یہاں پہ غربت، یہاں پہ یعنی کہ لوٹ مار عام ہو چکی ہے۔ اگر پاکستانی گورنمنٹ، اگر سندھ گورنمنٹ ان نوجوان نسل، ان نوجوانوں کو فوکس نہ کریں تو یقیناً جو کل یہی نوجوان سندھ کے لیے، کراچی کے لیے اینٹی پاکستانی بن سکتے ہیں۔ طبیعت دکھا دی، سکر کے سکر کے ڈالتا کر سکے کر سکے۔ اچھا بورے کا